अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे मैं गुफ्तगू करूँगा इंशाअल्लाह, ये टॉपिक और ये मौजू नहायत ही हसास है। आपसे आजिज़ाना गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को, मुख्तसर सी वीडियो को मुकम्मल देखें। नाज़रीन, आज कोई घर शायद बायद ऐसा हो जिस घर में मोबाइल ना हो, जिस घर में कोई स्मार्टफोन ना हो। शायद ही कोई ऐसा घर मिलेगा जिसमें स्मार्टफोन ना हो, और शायद ही कोई ऐसा घर मिले जिसमें छोटे बच्चे, मासूम बच्चे, हत्ता कि 3 साल की उम्र से लेकर 12-15 साल के बच्चे मोबाइल से चिपके हुए ना मिले। शायद ही कोई इस तरह का घर मिले, चाहे वो आम इंसान हो, चाहे वो पढ़ा लिखा तबका हो, चाहे वो मौलवी हो, चाहे मास्टर हो। हर घर का आज यही क़िस्सा है। शायद आप इससे इनकार नहीं कर सकते। और अक्सर लोग इस बात का शिकवा करते नज़र आते हैं कि बच्चे हर वक्त मोबाइल से चिपके रहते हैं। जब तक बच्चों को मोबाइल ना दिया जाए देखने के लिए, तब तक वो ज़िद नहीं छोड़ते और मोबाइल के साथ चिपके रहते हैं। बच्चे देखते क्या हैं? असल मसला इस बात का है। फ़िक्रमंदी की बात यहाँ से शुरू होती है, और ये फ़िक्रमंदी हर एक शख्स महसूस करता है जो दीन की कुछ भी समझ रखता है, दीन इस्लाम की कदरों पर यकीन रखता है। उसके अंदर ये फ़िक्र बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए कि बच्चा जब मोबाइल हाथ में लेता है, छोटे छोटे बच्चे जो मासूम हैं, जब वो हाथ में मोबाइल लेते हैं तो क्या देखते हैं? फजूल की कहानियाँ जो झूठी होती हैं, जिसमें सारा का सारा झूठ होता है। गैर अखलाक़ी कहानियाँ जो अखलाक़ को बिगाड़ने वाली हैं, अखलाक़ सोज़ कहानियाँ हैं। इसी तरह जादुई कहानियाँ जिनका हकीकत की दुनिया से कोई वास्ता नहीं। इसी तरह ऐसे सीरियल्स बच्चों के या बड़ों के भी जो हिंदुआना तहज़ीब सिखाते हैं, जो ईमान और अक़ीदे की जड़ों को खोखला करते हैं, जो ईमान की चूलें हिला देते हैं, ये चीज़ें देखते हैं बच्चे। सीरियल्स देखते हैं, कार्टून्स देखते हैं। उसमें जो लड़के और लड़कियां होती हैं वो आपस में कैसे मिलते जुलते हैं, लड़कियों का लिबास कैसा होता है, ख़वातीन का लिबास कैसा होता है, मर्दों का स्टाइल क्या है, उनके बाल का स्टाइल क्या है, उनके चलने का स्टाइल क्या है, उनका चेहरा मोहरा कैसा, ये सारी चीज़ें बच्चे नोट करते हैं। एक एक चीज़ बच्चे नोट करते हैं और उनके शऊर में ये चीज़ें बैठती चली जाती हैं, और फिर वही उनके लिए आइडियल बन जाते हैं। कुछ चैनल्स ऐसे होते हैं जिस पर खिलौने दिखाए जाते हैं। बच्चे खिलौने खेल रहे होते हैं, एक से एक महंगे खिलौने, और उन खिलौनों को तोड़ते हैं, उनको ख़राब कर रहे होते हैं। और हमारा बच्चा ये चीज़ें देखता है, उसके दिल में खिलौनों की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, हिर्स, लालच, तमा, झुंझुलाहट, गुस्सा, बेचैनी और न जाने कैसी कैसी नफ्सियाती कैफियत पैदा होती हैं, और बच्चे का जहन माऊफ होकर रह जाता है। मैं समझता हूँ कि ये मसला आज के हर घर का है, और जो भी ज़रा सा दीनी शऊर रखते हैं उनको एहसास होगा कि ये चीज़ें कितनी घातक हैं हमारे बच्चों के लिए, मासूम जहनों के लिए, कैसी ख़तरनाक हैं। इस मीडिया के ज़रिए से और इस सोशल साइट्स के ज़रिए से और यूट्यूब के ज़रिए से और इस तरह की वीडियोस के ज़रिए से कैसी तहरीर उनके सादा दिलों पर, साफ़ सुथरे कोरे कागज़ की तरह जो उनके दिल हैं, पाकीज़ा दिल, उस पर कैसी तहरीर लिखी जा रही है, और वो किन हाथों में खेल रहे हैं। हमारे बच्चे हमारे घर में होते हुए कैसे हाथों में खेल रहे हैं, किन तागूती क़ुव्वतों के चंगुल में वो फंसे हुए हैं, हमें शायद इसका एहसास भी नहीं है। मेरे भाइयों, हम अपने बच्चों को क्या इस रुख पर छोड़ सकते हैं? हरगिज़ नहीं छोड़ सकते, हरगिज़ नहीं। अगर हमने इस रुख पर उनको छोड़ दिया और इससे हमने समझौता कर लिया, तो फिर आप यकीन जानिए कि आगे चलकर हमारी इस नस्ल को अपना दीन और ईमान बचाना, अपने दीन की, अपने अक़ायद की, अपनी अक़दार इस्लामी की हिफाजत करना मुश्किल हो जाएगा। एक तदबीर यह है कि हम अपने बच्चों को मोबाइल से दूर कर दें, या मोबाइल को बच्चों से दूर कर दें, उनको मोबाइल न दें। लेकिन जाहिर सी बात है ये तदबीर भी कारगर नहीं हो सकती, इसलिए कि जब बड़ों के हाथों में मोबाइल होगा तो बच्चे तो बड़ों ही के नक्श कदम पर चलते हैं। ये तदबीर आज के ज़माने में चलने वाली नहीं है कि हम अपने बच्चों को, चाहे वो
کتنا ہی ضد کریں ہم ان کو موبائل نہیں دیں گے، ظاہر سی بات ہے یہ تدبیر بالکل نہیں چل سکتی ہے، یہ علاج بالکل نہیں چل سکتا ہے، اس لیے کہ آپ ان کے سامنے موبائل میں مشغول رہتے ہیں۔ بچے تو آپ ہی کو آئیڈیل مانتے ہیں اور آپ ظاہر سی بات ہے موبائل سے نہیں کٹ سکتے ہیں۔ موبائل آج زندگی کا حصہ ہو چکا ہے، یہ مان کر ہمیں چلنا پڑے گا۔ پھر بھلا کیا تدبیر ہوگی، کیا علاج ہوگا، کیسے ہم اپنے بچوں کو اس فتنے سے بچا سکیں؟ ایمان اور عقیدے کی جڑوں کو کھوکھلا کر دینے والی جو چیزیں ہیں، جو بچے ہمارے صبح و شام دیکھ رہے ہیں، ہم کیسے اپنے بچوں کی ان سے حفاظت کریں؟ یہ ایک بڑا سوال ہے جو ہر مسلمان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے اور اسے بے چین کر دیتا ہے۔ ہم اگر بچوں کو موبائل سے دور کریں، انہیں اس طرح کے پروگرام نہ دیکھنے دیں، ان سے کہیں کہ یہ پروگرام آپ نہ دیکھیں، یہ اچھے پروگرام نہیں ہیں، یہ اچھے سیریلز نہیں ہیں، یہ گندے کارٹون ہیں، یہ گندی کہانیاں ہیں، جھوٹی کہانیاں ہیں، تو بچوں کو ہم آخر کیا دیں، کیا ان کو پرووائڈ کریں؟ کیا ہم ان کو موبائل ہی سے کاٹ دیں؟ ظاہر سی بات یہ تو ہو نہیں سکتا۔ ان کو کچھ نہ کچھ تو دیکھنا ہے، ان کو موبائل میں وقت اپنا اسپینڈ کرنا ہے۔ اگر کوئی موبائل کے بغیر کوئی بچہ بڑا ہو جاتا ہے آج کے زمانے میں تو یہ اللہ کا انعام ہی کہا جا سکتا ہے۔ اگر ایسا ممکن ہے تو بہت اچھا ہے، اسے پاکیزہ ماحول آپ نے فراہم کر دیا، موبائل کی خرافات سے دور رکھا، موبائل کی گندگی سے دور رکھا تو بہت اچھا ہے، لیکن ظاہراً یہ ممکن نظر نہیں آتا۔ تو آخر وکلپ کیا ہمارے پاس ہے؟ آخر اس کا متبادل کیا ہے؟ غور کرنے کا مقام ہے، یہ سوچنے کا مقام ہے۔ آج ہر شخص کو اس بات پر سوچنا ہے، ورنہ ہماری اگلی نسلیں دیکھیے گا آپ 2-4-5 سال کے اندر نتائج ظاہر ہو رہے ہیں، 2-4-5 سال کے اندر، اور تھوڑا آگے جائیے 10-20 سال کے اندر آپ دیکھیے گا کیسے خطرناک اس کے نتائج سامنے آئیں گے، العیاذ باللہ۔ جو لوگ خاص عقیدے میں یقین نہیں رکھتے، جن کے پاس اپنا اخلاق نہیں ہے، جن کے پاس اپنی اقدار نہیں ہیں، جن کے پاس اپنی چیزیں نہیں ہیں، میں ان کی باتیں نہیں کر رہا ہوں، وہ تو چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی، وہ تو کنورٹ ہو سکتے ہیں، میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو اس زمانے میں بھی، فتنے کے اس زمانے میں بھی، موبائل کے اس زمانے میں بھی اسلام کو سینے سے لگا کر جینا چاہتے ہیں، ایمان کو مضبوطی سے تھامے رہنا چاہتے ہیں، اپنے اقدار کے ساتھ، اسلامی اقدار کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں، اور ان کے لیے یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ آخر ہمارے پاس متبادل کیا ہے، وکلپ کیا ہے؟ کیا ہم اپنے بچوں کو ایسے پروگرامز، ایسی کہانیاں، ایسے کارٹونز اور ایسے ڈرامے وغیرہ پرووائڈ نہیں کر سکتے ہیں جس میں اچھی چیزیں پیش کی گئی ہوں، اخلاقی کہانیاں جس میں پیش کی گئی ہوں، جس میں ایمان کی، اسلام کی بات کی گئی ہو، جس میں دعائیں سکھائی گئی ہوں، جس میں اللہ اور رسول کے بارے میں بتایا گیا ہو، قرآن کے بارے میں بتایا گیا ہو، اسلام کے بارے میں بتایا گیا ہو، اسلامی اقدار کو بہت دلچسپ انداز میں، جس انداز میں آج کل لوگ خرافات پیش کر رہے ہیں اسی انداز میں ہم بہترین چیزیں نہیں پیش کر سکتے ہیں؟ کیا یہاں کوئی معنی ہے؟ اس سلسلے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ اور خاص طور سے ذمہ داران آج کیا سوچتے ہیں، یا وہ کب سوچنا شروع کریں گے؟ کیا کوئی صورت نہیں ہے کہ اس کا ہم متبادل ہمارے پاس ہے ہی نہیں ہے؟ اس کا مطلب ہم آج کے زمانے میں چل نہیں سکتے، آج کے اس موجودہ زمانے میں ہم چلنے کے لائق نہیں ہیں؟ ہم کو انہی چیزوں پر اکتفا کرنا پڑے گا جو غیر ہمیں پرووائڈ کر رہے ہیں، جو ہمارے دشمنان ایمان اور اخلاق کے جو دشمن ہیں وہ جو چیزیں ہمیں پیش کر رہے ہیں ہمیں انہی پر اکتفا کرنا پڑے گا، وہی چیزیں اپنے بچوں کو پروسنی پڑیں گی؟ آخر کیا مسئلہ ہے؟ کچھ لوگوں نے بہت محدود پیمانے پر کچھ کام کیا ہے، کچھ چیزیں اس طرح کی پیش کی جس کو بچوں نے بڑے ذوق و شوق سے دیکھا، ملینز میں ان کے ویوز آئے، اور وہ چیزیں آج بھی دیکھی جا رہی ہیں، لیکن بہت بڑے پیمانے پر اس طرح کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نکلتی ہے، اگر کوئی معنی نہیں ہے تو اس سمت میں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت اہم مسئلہ ہے۔ اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو ذمہ داران تک پہنچے، علماء کرام تک پہنچے۔ اور آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں ضرور لکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔